जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रऊफ क्लास और आपके साथ एक नए वीडियो लॉग के साथ मैं हाजिर हूं। पहले तो दोस्तों को कहना था जिन्हें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें। आज एक दफा फिर मेरे साथ यहाँ पे आप कह सकते हैं शेख साहब, उमर शेख साहब, मशहूर जमाना वो सीसीपीओ लाहौर हैं। उनका पिछला इंटरव्यू बड़ा आपने सुना और बड़ा उसका फीडबैक हमें बड़ा जबरदस्त है। कुछ नाकदीन ने तनकीद भी की, कुछ ने अप्रिशिएट भी किया, ऐसे ही होता है आपको पता है। और शेख साहब अपनी ब्लंट और कुछ मुतनाज़ा गुफ्तगू के लिए वो उनका एक ट्रेडमार्क है। उनसे जो सवाल किया जाए तो वो आप कह सकते वेल लेफ्ट पे वो बिलीव नहीं रखते। वो खैर आपने सारा इंटरव्यू सुन लिया, पूरे पाकिस्तान में देखा गया, बाहर भी देखा गया। मैंने जैसे कहा कि दोनों उसके फीडबैक अच्छे भी है बुरे भी है, लेकिन एक चीज मेरा ख्याल यकीनन आप उसको आप अप्रिशिएट करें, कोई ऐसा सवाल था नहीं जो शेख साहब से ना पूछा गया हो। और उसके बाद आप शेख साहब जो है खबरों में रहने का उन्हें फन आता है या कोई ना कोई एक्टिविटी वो दिखाते रहते हैं। आजकल में एक और नया उन्होंने दो चार आज उनसे मैं आप कैसे रिक्वेस्ट की कि आप एक दफा फिर हमारे साथ हैं, क्योंकि ये कुछ डेवलपमेंट्स हुई है और पाकिस्तान के कोई पॉलिटिकल इश्यूज इतने हाईलाइटेड हैं हर वक्त के। ये जो मेन रिफॉर्म्स पे वो काम कर रहे थे लाहौर में, और उन्होंने वादा किया हुआ है लोगों से कि 3 महीनों में दिसंबर तक आपको वाज़ेह तौर पर आपको लाहौर पुलिस में चेंजेस आप उसमें नजर आएंगे। तो दो चार चीजें भी मेरा ख्याल है उनसे पूछने वाली हैं जो नई डेवलपमेंट्स हुई हैं। तो लिहाजा मैंने आज उनसे रिक्वेस्ट की कि आप एक दफा फिर हमारे साथ हैं। तो लाहौर से मैं जहां से वो ज्वाइन कर रहे हैं तो कुछ सवाल जवाब आप उनसे शुरू करते हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम साहब। जी बड़ी मेहरबानी, आपने हमें ये ज्वाइन किया, थैंक यू वेरी मच। जो दो चार मौजू हैं, टॉपिक्स हैं जिन पे मैं आपसे आज बात करना चाहता हूँ। सबसे बड़ी तो ये है कि आपने ये वजीर आज़म पाकिस्तान जो है उनको एक प्रपोजल, उनको ब्रीफिंग भी दी है। जो खबरें चली हैं, आपने वहां पे आईजी पंजाब जो इनाम गनी साहब हैं उनको भी प्रपोजल दिए जो पाकिस्तान में इस तरह की पहले नहीं थी। और मुझे आप कह सकते हैं ये अंदाजा है, थोड़ा सा पैनिक भी है पुलिस रैंक्स में कि आपने ये कह दिया है कि कोर्ट मार्शल किया जाए ये जो पुलिस अफसरान हैं या पुलिस के एहलकार हैं, और पाकिस्तान आर्मी के तर्ज पे इनको सजाएं दी जानी चाहिए। मुअत्तल कर देना, सस्पेंड कर देना, कुछ अर्से के लिए घर बिठा देना, ये कोई सजाएं नहीं है। इसके में जरा आप उसकी जरूरत बताएंगे कि क्यों जरूरत पेश है? क्या पहले कोई सजाएं नहीं है पुलिस में? अब आपने आके बम शेल उन पे छोड़ा है कि यहाँ पे पुलिस की तरह पुलिस का भी आर्मी की तरह कोर्ट मार्शल होना चाहिए। इसकी क्यों जरूरत पेश आ रही है आपको? जी, बात यह है जी कि मैंने जैसे आपको बताया कि मेरा बहुत ज़्यादा फील्ड एक्सपीरियंस है और उस फील्ड एक्सपीरियंस के दौरान मेरी बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशंस हैं। और मैंने हमेशा जहाँ पे भी रहा हूँ बिल्कुल जो मार्जिनलाइज्ड सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं मैं उनको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देता रहा हूँ और मेरा पूरा रिकॉर्ड इसका गवाह है। और मैंने ये देखा है कि सोसाइटी के अंदर 3 सेगमेंट्स हैं। एक सेगमेंट है जो टॉप है, उसका पॉलिटिकल लेवरेज होता है, वो किसी न किसी इंस्टीट्यूशन से है, स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन से है, और उनके पुलिस रिलेटेड काम फौरी तौर पर हो जाते हैं। दूसरा सेगमेंट है कि जिसको मैं कहूँगा कि उसके अंदर भी ये है कि उनके थोड़े बहुत कनेक्शन होते हैं और बाकी उनके पास मटेरियल रिसोर्सेज होते हैं जिसकी बुनियाद पर वो अपने काम करवा जाते हैं। असल तबका जो है वो मार्जिनलाइज्ड है, निहायत गरीब लोग, तंग दस्त लोग, बेआसरा लोग, खवातीन, यतीम बच्चे, उनके ऊपर हम शेर होते हैं। हमारी बदकिस्मती है, मुझे इसका इदराक है और मुझे इसका जिसे कहते हैं ना मानना चाहिए इस हकीकत को, और सारे मानेंगे पुलिस ऑफिसर्स कि हम सबसे ज्यादा चढ़ दौड़ते हैं उनके ऊपर। अब मैं चूंकि मेरा पहला सेगमेंट वही थी, प्रायोरिटी उन लोगों के लिए थी, तो मैं हमेशा सजाएं देने शुरू करती। और पहले ज़ाहिर है जो हमारे END रूल्स 1975 हैं उसके तहत मैंने दी, तो मुझे पता चला इसका तो असर ही नहीं। जिसके ऊपर मैंने पुलिसिंग ऑफ पुलिस का शेख उमर फार्मूला का नाम दिया, और उस पे भी मेरे बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स और जवान मुझसे नाराज हुए कि इससे मुरैल कम हो जाता है। तो मैं क्या फिर शाम को जब इस वक्त ये पेट्रोलिंग पे निकलते हैं तो सबको इजाजत दे दें 3-3 4-4 घरों में टिकेटियां कर लें सीधी ताकि इनका मुरैल अप हो जाए। हम इनको किस बात पे पकड़ती है? इनके मिसकंडक्ट पे। उसकी बाकायदा इंक्वायरी कराई जाती है और फिर इनको सजा जजा जो भी होती है हम देते हैं। तो पुलिसिंग ऑफ पुलिस का एक डाउन साइड ये है कि मैसेज ये जाता है कि ये पुलिस का मुखालिफ है। अच्छा, अगरचे कि मैं इसका आदी हूँ और मैंने हर जगह देखा है कि इससे पुलिस का मुरैल लॉन्ग टर्म में हमेशा बढ़ा है,
مگر اس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں آیا کہ اس کا کوئی حل ہونا چاہیے. تو میں چند ایک دوستوں سے، ہمارے بڑے اچھے آفیسر ہیں، خاص طور پہ ڈی آئی جی لیگل ہیں ہمارے پنجاب کے جواد ڈوگر، ویری ریسورس، یعنی بہت اچھا انٹلیکچوئل ہے ہمارا. تو ان سے میں نے بات کی تو انہوں نے میری توجہ دلائی آرٹیکل 8(3) آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، کہ جس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی پاکستان میں لاز بنیں گے وہ فنڈامنٹل رائٹس کی نیگیشن نہیں کر سکتے، اور اگر کوئی لا کرے گا تو اس کو اب انیشو وائڈ مانا جائے گا، وہ لا ہی نہیں ہوگا. مگر ساتھ ہی اس کے سب آرٹیکل 3 میں ایگزیمپشن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جناب ڈسپلن کے لیے لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ملٹری، رینجرز اور پولیس، اس کے اندر جس نے سول سوسائٹی میں لا اینڈ آرڈر قائم کرنا ہے، یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، ان کے لیے ایگزیمپشن ہے فنڈامنٹل رائٹس کی. تو یہ بڑا کلیئر کٹ ہے، اور ملٹری میں بڑا افیکٹو چل رہا ہے. اور میں نے اس کے بعد اس کے اوپر میں نے کچھ لٹریچر پڑھا، کچھ بات چیز دیکھی، لوگوں سے ڈسکشن کی، تو مجھے سمجھ آئی کہ یہ بالکل وائبل ہے. اور ہمارا سب سے بڑا اعتراض کیا ہوتا ہے پولیس آفیسرز کا؟ 2 اعتراض ہے ہمارے. ایک کہ پولیس ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، لوکل وڈیرے جاگیرداروں اور جو ہمارے سیگمنٹ آف سوسائٹی ہیں پاورفل، ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو وہ ہماری بات کم مانتے ہیں، اور ان کو ڈسپلن میں رکھنے کے لیے ہمیں ای این ڈی پہ ریلائے کرنا پڑتا ہے. لیکن ساتھ ہی میں نے کہا کہ اگر آپ گو تھرو کریں جو میں نے لیٹر لکھا ہے، تو اس میں آپ دیکھیں پچھلے 5 سالوں میں یہ تعداد، پولیس کی ٹوٹل تعداد پنجاب کی ہے 2,25,000، اور ہم نے ایک سال میں 90,000 لوگوں کو بھی سزا دی ہے. 90,000 60,000 70,000 80,000 90,000 55,000. مطلب پوری پولیس فورس، یہ تو پوری پولیس فورس ہوگی نا، 2,25,000 پورے ہو گئے نا. یہ ڈسپلن یا ای این ڈی رولز کس کے لیے ہے؟ ڈیٹرنس کے لیے. یہ کس لیے ہے؟ ریفارمیشن کے لیے. یہ کس لیے ہے؟ تاکہ لوگ مسکنڈکٹ ریپیٹ نہ کریں. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ 90,000 لوگوں کو سزا دی، امپیکٹ ہے نہیں. میڈیا چیخ رہا ہے، عام پبلک چیخ رہی ہے. یہ زیادہ ولیشنز یا یہ جو بھی آپ نے بریچ بتایا آپ ہیومن رائٹس، یہ کس طرح کے یہ کیسز ہوتے ہیں جس پہ پولیس والوں کو سزائیں دی جاتی ہیں؟ یہ کون سے ایسے یہ جرائم ہے؟ مطلب ہے اس کی کوئی نیچر ہمیں بتائیں کہ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ 90,000 70,000 65,000 تو کیا جرائم تھے، کیا ان کی؟ جی اس میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اس کو فردر سب ڈیوائیڈ کیا ہے 2 طرح کا. ایک ہے ڈسپلنری مسکنڈکٹ اور ایک ہے پروفیشنل مسکنڈکٹ. ان میں کیا فرق ہے سر؟ لے مین کے طور پر میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کیا فرق ہے پروفیشنل اور ڈسپلنری؟ ایک بندہ غیر حاضر ہو گیا ڈیوٹی سے بھاگ گیا ہے، ڈیوٹی پہ لگایا پہنچا نہیں ہے، چیک کرنے گئے ہیں وہاں اویلیبل نہیں تھا، یہ ہے ڈسپلنری مسکنڈکٹ. یہ جنرلی ان کی ایبسنس کے اوپر زیادہ بیسڈ ہے. مین پرسنٹیج 50-60% جو ڈسپلنری مسکنڈکٹ ہے وہ ایبسنس کا ہے، اور اس کی اپنی ریزنز ہے. دوسرا ہے پروفیشنل، جس سے اصل نقصان پہنچ رہا ہے پولیس سسٹم کو اور سروس ڈلیوری کو. وہ یہ ہے کہ جان بوجھ کے ایف آئی آر غلط سیکشن لگا دیے، انویسٹیگیشن غلط کر دی، پیسے لے کے دوسری طرف گھوم گئے. یہ سارا پروفیشنل مسکنڈکٹ ہے. تو میرا جو ٹیک ہے آج آپ کے ذریعے وہ یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ پولیس کورٹ مارشل کا جو ہے نا وہ کمپوننٹ ان کے پروفیشنل مسکنڈکٹ پہ لگایا جائے. اچھا، ایک بچہ اگر غیر حاضر ہوتا ہے، مہینہ غیر حاضر ہو گیا نہیں آیا، یا کوئی اس سے ڈیوٹی سے بھاگ گیا ہے، اس طرح ہوتا ہے نا، ہیومن بینگ ہے، فرلو کی عادت ہے ہمیں، تو اس کے اوپر کورٹ مارشل لگانے کا فائدہ نہیں ہے. وہ تو بالکل ایک مائنر کرائم ہے، وہ ڈسپلنری ہمیں ڈیل کرنا چاہیے. کورٹ مارشل لگانا یہ قتل ہے. جیسے میں نے لیا میں آپ نے دیکھا کہ اس نے قتل کو خودکشی بنا دیا. اچھا میں نے لیا ڈی جی خان میں کیا ہوا کہ لڑکا 2 فٹ پانی ہے نہر میں اور ہماری پولیس کہتی ہے ڈوب کے مر گیا. اچھا اس کا پوسٹ مارٹم رپورٹ میں نے پڑھی تو اس کی یہ سانس کی نالی خالی، اس کے لنگز خالی، اس کا سٹمک خالی، ڈاکٹر نے اس کو ڈوبنا موت بتایا ہوا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے پولیس افسران
یہ کر رہے ہیں. اور بدقسمتی ایک اور شیخ صاحب، ایک اور، میں سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، جب آپ نے صرف 2-3 چیزیں اس میں آئیڈینٹیفائی کی، لیکن سب سے بڑا عوام کو شکایت ہے آپ سے یا پولیس سے، وہ تو ٹارچر کیا ہے کہ تھانوں میں ٹارچر کیا جاتا ہے، برائب لی جاتی ہے، مار پیٹ ہوتی ہے اور بندے مارے جاتے ہیں، ایون پولیس شوٹ آؤٹ ہوتے ہیں، جیلی پولیس مقابلے ہوتے ہیں. آپ اس کو میرا خیال اس کیٹیگری میں لا رہے ہیں یا نہیں لا رہے؟ کیونکہ اصل شکایت تو وہ ہے لوگوں کو، شاید یہ تو انڈیویجول آپ بتا رہے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن تشدد کرنا، لوگوں کو مار پیٹ کرنا، یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہونا، وہ اس کا کیا آپ کے ذہن میں وہ ہے اس میں کورٹ مارشل میں؟ بات یہ ہے کہ آپ میڈیا کے لوگ ہیں، آپ کو پولیس کی اتنی معاملات کا پتہ ہی نہیں ہے. جو یہ جتنی کیٹیگری آپ نے بتائی ہے نا، ٹارچر، برائب، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ، یہ انویسٹیگیشن کے پرویو میں آتا ہے. ہم نے غلط اس کے کنفیشن کرانا ہے، ہم اس کو جوتے مار رہے ہیں. ہم نے اس کو بچانا ہے، ہم اس سے پیسے لے رہے ہیں. اور ہم نے اس کو کسی جگہ پہ اگر پیش نہیں کرنا تو پہلے ادوار میں ایسا ایکسٹرا جوڈیشل کے معاملات ہوئے ہیں. لیکن جب آپ فل انویسٹیگیشن پہ اوپر کنٹرول کر لیں گے تو یہ پروفیشنل مس کنڈکٹ ہے، اٹ از ناٹ ڈسپلنری، تو اٹ کمز آٹومیٹکلی ان دا کورٹ مارشل پرویو. اب شیخ صاحب یہ اس میں 2-3 اس میں ذرا چیزیں جو مجھے تھوڑی سی ہضم نہیں ہو رہی یہ بات، کہ آپ کی پولیس کے پاس میں مانتا ہوں بہت سارے اچھے پولیس افسران ہیں، بہت سارے اچھے انسپیکٹرز بھی ہوں گے، بہت سارے ایس ایچ اوز بھی ہیں، یہ نہیں ہے کہ سارا کا سارا کھیل خراب ہوا ہے یہاں پہ، کچھ بھی ہیں. لیکن یہ تو یہ بات تو آپ مانیں کہ ہماری پولیس کو ایف بی آئی نہیں ہے، کوئی اس کی اسکاٹلینڈ یارڈ نہیں ہے کہ یہ پروفیشنلی طور پر اتنے کمپیٹنٹ ہوں کہ یہ پہلے پوری کیس کی انویسٹیگیشن کریں، ثبوت اکٹھے کریں اور پھر ملزم کو بٹھا کے کنفرنٹ کریں اور اسے کنفیشن لے لیں بغیر اس کو مار پیٹ کے. ہمارے یہاں تو کنفیشن لینے کا سٹائل بھی یہ ہے کہ اس کے بچے اٹھا لو، اس کی بیوی اٹھا لو، یا اس کو تھانے میں چھتر مارو اور اسے اعتراف کرو. تیسرا طریقہ تو ہے نہیں ان کے پاس. تو یہ تو آپ کے پاس ایسی پولیس فورس ہے، آپ کے پاس ایسی پولیس فورس ہے کہ جو بغیر مار پٹائی کیے یا لترور کیے، چھترول کیے، مارے پیٹے، وہ جا کے ان سے ملزمان سے وہ آ کے کنفیشن کرائے گا جس کو انکار نہ کر سکیں. اتنی ہے کیپیسٹی ہمارے یہاں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ پولیسنگ تھی 2010 تک. اب ہمارے پاس جیو فینسنگ، ڈی این اے، یہ جو ہمارے ہینڈ پرنٹس ہیں، یہ ہمارا سی آر او آفس جس میں میں بیٹھا ہوں، اگر آپ اس کو اپ ڈیٹ کر لیں گے، اور جو کہ میں کر رہا ہوں اور جو میرا ٹارگیٹ ہے اور جس کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں میں نیو یارک پولیس بنا دوں گا، بیسیکلی میں نے ان کی گاڑیاں نہیں بدلنی، ان کی یونیفارم نہیں بدلنی، ان کا جو میں نے ڈیٹا بیس ہے وہ بڑھانا ہے اور مسنگ لنکس کو سیدھا کرنا ہے. تو میں آپ کو کہتا ہوں ان سب میں وہ کیپیسٹی ہے. ان میں سے کوئی صرف میں آپ کو بتاؤں کیا چیز کی کمی ہے، چند ایک ہارڈ ویئرز کی کمی ہے. مثال کے طور پر کہ 4G لوکیٹر ہمیں چاہیے. ہمارے پاس اس وقت پولیس کے لاہور پولیس میں 2G لوکیٹر ہیں. ہم بندے کے پیچھے پہنچتے ہیں شیخو پورا، وہ پتہ لگتا ہے وہ سوئچ ہو گیا 4G سگنل پہ، تو وہ ہماری گاڑی ریڈنڈنٹ ہو جاتی ہے. تو اصل چیز جو میں اپنے آئی جی صاحب کو اور وہ اپنے سینئرز کو بتائیں گے، ہمیں ہر ڈویژن کے لیے ایک جیو لوکیٹر چاہیے، ہمیں میگا میچرز چاہیے ہر پولیس اسٹیشن کے لیے، ہمیں پام سکینرز چاہیے ہر ایس ڈی پی او آفس کے لیے. آپ یہ چیزیں پرووائڈ کر دیں، 2 مہینے میں نیو یارک پولیس ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پرووائڈ کر دیں گے؟ کیونکہ یہاں تو یہ کہا جاتا ہے کہ باقی سب چیزوں کے لیے پیسے، جب ریفارمز کی بات ہوتی ہے، پولیس ریفارمز ہوں، ایجوکیشن کی ہوں، آپ یہاں سول کی تو کہتے ہیں پیسے نہیں ہیں جناب. اور مجھے یاد ہے، میں آپ کو سوری بات کاٹ رہا ہوں، یہاں پہ جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی تو اس وقت یہ جو چودھری نثار علی خان صاحب تھے، ایک بڑا ایکشن پلان لے کے آئے تھے جس میں انہوں نے 32 ارب روپے کا انہوں نے ایسٹیمیٹ لگایا تھا کہ 32 ارب روپے ہمیں چاہیے یہاں نیشنل ایکشن پلان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے. ریپڈ ریسپانس فورسز ہوں گی، نئی گاڑیاں ہوں گی، جیو فینسنگ، سب کچھ. تو مجھے یاد ہے اس وقت ڈار صاحب نے نہیں دیے تھے پیسے، انہوں نے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، صوبے دینا چاہتے ہیں، ہم کیوں دیں؟ تو وہ تو آپ کو اگر بات فنڈز تک آ گئی ہے تو پھر صلح کر لیں. میرا خیال اگر پیسے آپ کو چاہیے وہ تو نہیں ملنے والے، وہ تو نہیں ملنے والے، یہ حکومتیں نہیں دیتی ہوتی. میں آپ سے ایگری نہیں کرتا، کیونکہ پولیٹیکل ڈٹرمنیشن جو اس وقت ہے خدا کی قسم کبھی نہیں ہو سکتی. اور یہ پولیٹیکل ڈٹرمنیشن ہے اور چیف ایگزیکٹو کی ڈٹرمنیشن ہے کہ آج شیخ عمر سی سی پی او لاہور ہے. ورنہ میرے جتنے مخالف تھے، جتنا میرے 10 سال میرے راستے میں رکاوٹ پیش کی گئی، شیخ عمر کبھی نہیں آ سکتا تھا. اب آ گیا جی. میری سننے آخری بات، جی آخری بات پلیز. مجھے صرف 3 ارب روپیہ چاہیے.
Would you believe that? یہ نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ میں نے کاسٹنگ کر لی ہے, مجھے پتا ہے کیا کیا چیزیں چاہیے, ٹوٹل 3 ارب روپیہ چاہیے. تو جی اگر یہ نہیں دے سکتے تو جی کرے بس سے تو ساری بس سے. مطلب آپ وہی کہہ رہے ہیں کہ آپ پھر چھوڑ دیں گے اگر 3 بلین روپیز نہیں دیتے ریفارم کے لیے, جو آپ سمجھتے ہیں 3 ارب کلاسرا صاحب آپ کا پورا کنسپٹ بدل جائے. میں نے اپنی ٹیم کا پتہ کیا نام رکھا ہے, دی ریفارمسٹس. اچھا, سی سی پی لاہور کی ٹیم از نیمڈ ایز ریفارمسٹس, جس طرح ڈان بریڈ مین کی ٹیم تھی دا انوینسیبلز. اور یہ میری بات یاد رکھیے گا, میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ لاہور میں لائے گی تبدیلی, یہ پنجاب میں تبدیلی لائے گی, یہ پورے پاکستان میں تبدیلی لائے گی یہی ٹیم. شیخ صاحب لوگ آپ کے ناطق جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ شیخ صاحب باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں, بڑے بڑے مطلب وہ دعوے بھی کرتے ہیں, بلکہ ہمارے ہاں مطلب ٹھیک ہے آپ کو رائٹ ہے کہ آپ یہ وہ کلیمز کریں, لیکن ساتھ میں کہتے ہیں کہ جناب 1.5-2 مہینے ہو گئے جو عابد تھا ابھی تک وہ گرفتار نہیں ہوا, جو اس کے لیے بالکل خاموشی ہے, چپ ہو گئی ہے. کیا وجہ ہوئی, عابد کیوں نہیں گرفتار ہوا؟ میڈیا کے سامنے خاموشی, بس کیونکہ میڈیا میری ہر بات کو ٹویسٹ کرتا ہے. اب میں نے کورٹ مارشل دیا ہے نا, تو اس پہ ایک بڑے موکر جسے کہتے ہیں نا جریدہ اور موکر چینل نے لگایا کہ سی سی پی او نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا کرمنل جسٹس سسٹم پہ. آپ اندازہ کریں, یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ 73 سال میں لوگ کدھر تھے. یہ سن 1973 میں کانسٹیٹیوشن اپروو ہوا ہے نا, تو اب کتنا عرصہ ہو گیا ہے, 47 سال, آدھی سینچری ہو گئی ہے. یہ کیوں نہیں لائے میرے پریڈیسیسرز؟ اور اگر میں لے آیا ہوں اور میں نے تجویز دیا ہے جس کے اوپر لیجسلیشن ہونی ہے, اور لیجسلیشن میں اپوزیشن سب نے ڈیلیبریشنز کر لی ہیں, تو اس پہ آپ مجھے کہتے ہو کہ میں نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا. یہ ٹوٹل میرا نیگیٹو پیش کر رہی ہیں. اس لیے اس کیس پہ جو کہ نہایت امپورٹنٹ ہے, میری بہن کا, ہماری بچی کا, پاکستان کی بچی کا وہ سارا کچھ ہوا ہے, تو انشاءاللہ ہم اس تک جلدی پہنچیں گے. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کہاں غلطی ہوئی ہے؟ لاہور پولیس سے ہوئی ہے, آپ کی ٹاپ مینجمنٹ سے ہوئی ہے, آپ سے ہوئی ہے, میڈیا سے, ہم سے ہوئی ہے؟ کیا آپ لوگوں نے آ کے جلدی پریس کانفرنسز آپ لوگوں نے کی, آپ لوگوں نے آ کے ساری ان کا ڈیٹا, آپ دیکھیں جی آئیڈینٹی, وہ ساری تو آپ نے ایکسپوز کی, آپ لوگوں نے ساری چیزیں شیئر کی میڈیا کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ. آپ کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ہمیں ان کی آئیڈینٹی اور ان کی چیزیں نہیں سامنے لانی چاہیے تاکہ ملزمان جو ہے وہ اس کا فائدہ نہ اٹھائیں. تو تھوڑا سا بلیم آپ بھی لے لیں شیخ صاحب, ذرا ہمت کر کے. میرا خیال ہے سارا بلیم لینے کے لیے تیار ہوں. میں تو کریڈٹ لیتا ہی نہیں ہوں, میں تو ہمیشہ کریڈٹ اپنی ٹیم کو دیتا ہوں. آج تک میں نے کریڈٹ نہیں لیا اور میں پورا بلیم لیتا ہوں. آج بھی سینٹ کی سب کمیٹی یہاں پر آئی ہوئی تھی اور اس میں 3 محترم سینیٹرز خواتین تھیں. ایچ آر کوئی ان کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے, اور انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ جی موٹر وے کی رسپانسبلٹی تھی یا آپ کی؟ میں نے کہا جی 100% ہماری تھی. کرائم ہو جانا, اس کو پریونٹ کرنا میری ذمہ داری تھی, سی سی پی لاہور کی. میں پریونٹ نہیں کر سکا, ٹھیک ہو گیا, لیکن میں اس کو ڈیٹیکٹ, میں نے سینے پہ ہاتھ مار کے کہا تھا 48 گھنٹوں میں کروں گا. 2 دن گزرنے کے بعد جب 48 گزر گئے تو میں نے مزید کہا 48 گھنٹوں میں, اور میں نے 72 آورز ٹوٹل میں ڈیٹیکٹ کر دیا, کیونکہ میں نے سائنٹیفک انویسٹیگیشن ٹیکنیکس امپلائی کی ہوئی تھی, اور مجھے پتا تھا کہ جتنا بڑا بھی کرمنل ہے, ان نون کرمنل ہے, ان نون انسیڈنٹ ہے, نہیں بچ سکتا. اور ہم نے 72 گھنٹے میں کھول دیا. اب آگے اس کی گرفتاری ہے انشاءاللہ. اب پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ. آپ نے کیا اس سے لیسن سیکھے ہیں؟ آپ مطلب ہے پچھلے 1.5 مہینے سے اکیلا بندہ جس کے بیوی بچے سارے پولیس کے پاس ہیں, رشتہ دار یار دوست سب پہ آپ کی نگرانی ہے, ایسا کیا اس میں وہ ٹارزن ہے, چھلاوا ہے کہ پوری پنجاب پولیس جو ہے اتنے سارے وسائل کے ساتھ وہ ابھی تک اس میں نہیں آئی, اس کی گرفتاری ہوئی جس پہ آپ پہ تنقید ہو رہی ہے؟ That's the reason I'm asking. کوئی بات میرے اوپر سارا مہینہ, آج مجھے 1 مہینہ 3 دن ہوئے ہیں, مجھ سے جہاں بھی بلایا گیا میں نے معافی مانگی ہے. میں کہا میں ساؤتھ پنجاب دا, میرے کو معافی دے دیو. یہ تو آپ کو 3 مہینے بعد الگ سے پتا ساؤتھ پنجاب والے نے آدھے کیتا کیا ہے. اب میں مثال دوں آپ کو, سن لیں میری بات. جی میں نے اپنا پورا سسٹم, اپنا پرسنل, میں نے سیف سٹی کے ساتھ کنیکٹ کر لیا ہے. جیسے ہی کوئی رابری ڈکیٹی کی سنگین واردات
1-5 पे पहुंचती है, रियल टाइम पे मेरे पास आती है। सैटरडे नाइट का सुन लें, 2:34 पे एक हाउस टिकेटी हुई। मैंने 3 बजे उधर कॉल किया, खातून ने उठाया, मैं कि बहन क्या हुआ है? कहती जी टिकेटी हो गई। कितने बंदे थे? कहती 6। मैं कि की लै गया ने? कहती ये फ्रिज ते टीवी। डकैती हुई है, फ्रिज टीवी। मैं क्या होर कुछ? उन्हें क्या 3 तोले सोना ते 35,000 रुपया। मैं क्या खामद घर ही? उन्हें क्या हो सिक्योरिटी गार्ड है। मैं क्या उसने गल करा, उससे मैंने पूछा तू वाकया के वक्त था डकैती के वक्त? कहते नहीं, अब आया हूं। मैंने तेरे घर में कमरे कितने हैं? कहते 2। मैं क्या पुलिस पहुंच गई है? कहते कोट रखो थाने की पहुंच गई है। ये ऐसे सजाद है, मैं उससे बात करा। सजाद को मैंने कहा ये मशकूक वारदात है, इस जगह को तूने छोड़ना नहीं जब तक पीएफएसए की टीमें आगे फिंगरप्रिंट्स ना उठा लें। सुबह 10 बजे रिपोर्ट करना। सुबह 9 बजे उसका फोन आया कि टोटल वारदात ही सेल्फ मेड थी। सामने मासी के घर से टीवी भी बरामद, फ्रिज भी बरामद। ये उन्होंने घर वालों ने खुद कर दी, ये खुद किया था, क्योंकि उस खातून ने लोगों के कमेटी के पैसे खा लिए थे। खर्च कमेटी होगी, गरीब लोग होते हैं, तो उसने लोगों को, मोहल्ले को ये इंप्रेशन देने के लिए कि मैं तुम्हारी कमेटी वापस नहीं कर सकती, उसने घर में वारदात करवाई। और हमने ये जो जवाब मुझसे पूछ रहा है ना सवाल, ये उसका जवाब है। ये शेख उमर के सिस्टम ने डिटेक्ट किया है, ये शेख उमर ने कर इसको लिंक किया है सेफ सिटी के साथ। अब इस वक्त हर वारदात मुझे मिलती है और मैं फोन करके पूछता हूँ हाँ जी पुलिस पहुंच गई है? यस, पहुंच गई है। ये सीसीपी लाहौर शेख उमर का कमाल है। और आप याद रखें, अगले 2 महीनों में आप हैरान होंगे कि लाहौर में क्या हुआ है। मेरी बात याद रखिएगा, मार्क माय वर्ड्स। 1 महीना 3 दिन हुए, क्या मतलब अब तक क्या चेंजेस है? तो चलो आप इंडिविजुअल केसेस बता रहे हैं, तो ऑफ कोर्स के लोगों के लिए एनकरेज होंगे। लोग इंडिविजुअल देखते हैं ना, तो कलेक्टिव तो बाद में देखते हैं कि क्या चेंजेस आई। आपको क्या आपको खुद क्या वहां पे मतलब चेंज फील हुई? सबसे पहले ये है कि मेरे तमाम थानों में, चौकियों में एटीट्यूड चेंज हो चुका है। और ये एटीट्यूड 2 सितंबर को मैं आया था, 15 सितंबर को चेंज हो चुका था। मैंने खान साहब को भी ये बताया, प्राइम मिनिस्टर साहब को ब्रीफिंग दी। मैंने कहा सर चेंज हो चुका है। उन्होंने कहा कैसे? मैंने कहा पहले रिस्पांस था 0। अगर आप 0 to 1 का एक स्केल बना रहे हैं, मेजरिंग स्केल, तो इस वक्त पुलिस रिस्पांस 2 to 3 डिग्री ऊपर आ चुका है। नहीं यकीन, बंदे भेजे। मेरे जितने दोस्त रिश्तेदार मुझे काम भेजने हैं, मैं सबको रिग्रेट कर रहा हूं। मैं आपको सारे SMS शेयर कर सकता हूं, व्हाट्सएप। क्यों? कि मैंने कहा बंदों को थाने भेजो, बंदों को ट्रैफिक ऑफिस में भेजो, बंदों को चौकियों पे भेजो। सिस्टम ठीक हो चुका है। अगर वहां से आपको जवाब नहीं मिलता, कम टू मी। अभी तक एक केस नहीं आया। आपको भी चैलेंज है, मीडिया को भी चैलेंज है, लाहौर मीडिया सारे को चैलेंज है। अच्छा, लेकिन चीज कहते हैं आप, लेकिन वही जो असल जो मेरा ख्याल है टेस्ट केस है आपका, वो ठीक है। आप ऑफ कोर्स 1 महीना इतना ज्यादा नहीं होता कि हम अभी उसको जज करें। मेरा ख्याल है अगर हम मीडिया के लोग जब बड़ा केस आ जाते हैं तो हर कोई उसको जज करेगा, इट्स अंडरस्टैंडेबल। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस विल बी जज्ड आबिद केस में, मेरा ख्याल है। दैट्स एज ए जर्नलिस्ट में बात कर रहा हूं। ये गलत है। अब उस पे जज किया जाएगा, बाकी बातें बाद में आएंगी। वो जो आप मुझे रिफॉर्म्स ला रहे हैं, वो चेंजेस ला रहे हैं लोग। मैं आपसे निहायत मुअद्दब तरीके से डिसएग्री करता हूं जी। मैं आपसे डिसएग्री करता हूं। ज़ैनब का केस 2.5 महीने चला था, महल्लेदार एक्यूज था, मेरा अननोन एक्यूज था, मुझे अभी 2.5 महीने। ठीक है, मैं इंशाल्लाह उससे पहले पहुंचूंगा। और उन्होंने वर्कआउट किया था 2.5 महीने के बाद। मैंने तो 72 घंटे में वर्कआउट कर दिया। दिखाए तो सही मिसाल। अगर आपके पास मीडिया को चैलेंज है, दिखाए मिसाल। पूरे पाकिस्तान की मीडिया को चैलेंज है कि एक अननोन केस एक अबैंडन रोड के ऊपर और सुनसान जगह पे इस तरह का हुआ, 72 आवर्स में डिटेक्ट हुआ। आप इसको मानते नहीं? अच्छा, क्यों नहीं मानते? उसको पढ़ेंगे, ये क्यों नहीं मानते? अच्छा, उसको क्यों नहीं मानता मीडिया आपको या आपके कुलीग पुलिस अफसरान? वेयर दे अगेंस्ट यू। एक तो आपने जो बात की, मुझे खैर हजम नहीं हो रही। आप बार बार एक बात कहते हैं कि क्योंकि मैं साउथ पंजाब से हूँ, सराइकी इलाके से हूँ, लिहाजा हर कोई मेरे ऊपर चढ़ाई कर देता है। मतलब इसको हमारी प्रोफेशनल जेलसीज हैं। 3 इडियट्स का एक डायलॉग बड़ा जबरदस्त है।
کہ دوست اگر فیل ہو جائے تو بڑا افسوس ہوتا ہے، لیکن اگر فرسٹ آ جائے نا تو اس سے زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ یہ سب اس سے زیادہ افسوس کرنے والے ہیں۔ اگر ان میں کسی میں اتنے گٹس ہوتے نا تو آج لاہور پولیس کی جو بے سر و سامانی ہے یہ نہ ہوتی، خدا کی قسم نہ ہوتی۔ یہ تباہ کر دیا اس پولیس کو، لیکن میں کریڈٹ نہیں لینا چاہتا، میں کام کرنا چاہتا ہوں۔ میری ٹیم آ گئی ہے، دی ریفارمسٹ آ گئے ہیں، ریفارم لے آئے ہیں۔ میں 3 رات پہلے گیا ہوں لکشمی چوک میں کھانا کھانے، وڈ یو بلیو دیٹ؟ لکشمی چوک والوں سے پوچھے، 70 بندہ میرے ارد گرد اکٹھا ہو گیا، سیلفیاں لے رہا تھا اور نعرے لگا رہا تھا، سی سی پی او شیخ عمر زندہ آباد۔ پبلک رسپانس ہے، میرے کو رشتہ دار ہے، میرے کو دوست ہے، 3:30 بجے رات کا واقعہ ہے، چیک کروا لے۔ اور میں نے انہیں کہا نہیں، مجھے میرے چیف ایگزیکٹوز اور میرا عائشی لے کے آئے ہیں، اگر آپ نے نعرے لگانے ہیں تو ان کے لیے لگائے، کیونکہ میرے نعرے کو کسی نہ کسی نے ٹیپ کر لیا، میڈیا نے تو مجھے ذبح کر دینا ہے، اتنی میرے خلاف ہے۔ کیوں خلاف ہے میڈیا آپ؟ شیخ صاحب کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے؟ کوئی ہمارے یہاں کہتے ہیں نا دیہاتوں میں، کوئی ہماری کوئی زمین سانجھی تو نہیں ہے، کوئی رقبے آپ کے ساتھ سانجھے تو نہیں ہے، کوئی ہم نے سر کہانی یہ ہے، کہانی یہ ہے، خلاف ہوں گے، میڈیا کیوں خلاف ہے؟ میں بتاتا ہوں، سن لیں اب بار بار میڈیا پہ ڈال رہے ہیں ذرا جی، میرا سن گے دو، 500 بندہ پھرتا پہ، یہ سٹریٹ کرائم رپورٹر ہے، یہ محلہ کرائم رپورٹر ہے، یہ سڑک کرائم رپورٹر ہے، یہ کارنر کرائم رپورٹر ہے، ہر ایک اخبار دے 15 بندے چھٹے کڑے، وہ 500 دے 500 کنن سا کو کلا ٹائم دے، میں انہوں کو ٹائم دے وہاں کہ اپنے کام کو ٹائم دے وہاں، لہذا میں انہوں کو معذرت کرنا پہ اپنے پیا، لہذا اوول اپنا نیوسنس ویلیو استعمال کریں دے پہ، کیا کہ دیکھتے رکھا خبر آتی ہے، میں والی فون نہیں کریں تھا، دو چینل دے نال تھا نا پتہ لگ بجے، انہوں نے پورا زور لاتے، اور میں پہلے میسیج بھی دینے کہ آتے مل، میں کہا سی سی پی او لاہور آئے، ایک آتے مل سو، یہ کہنا بھی اس سے تاڑے کرے، نہ علیحدہ کیسو ڈاس دے سا، یہ تو پھر آپ دشمن زیادہ کر رہے ہیں۔ کوئی زیادہ نہیں دشمن، میں کام سیدھا کر رہا ہوں، خدا کی قسم پورا لاہور شیخ عمر کے پیچھے کھڑا ہوگا، یہ بات یاد رکھیے گا، 2 مہینے میں میرے اندر مجھے کانفیڈنس ہے، میں نے 10 سال تیاری کی ہے، میں نے بہت لرن کیا ہے، میں بہت پڑھا ہوں، گراؤنڈ مجھے اب ملا ہے، کھیلنے کے لیے گراؤنڈ اب ملا ہے، یہ کھیلوں گا میں، یہ میچ جیتوں گا میں۔ لیکن شیخ صاحب جتنا آپ وہ کانفیڈنس دکھاتے ہیں، آپ کے ناقد جو وہ یہ کہتے ہیں کہ شیخ صاحب اپنی ذات میں گم ہیں اور ہر بات اپنے سے شروع کرتے ہیں کہ میں یہ کروں گا وہ کروں گا فلاں کروں گا، اس لیے کہ ان کے پاس ہمبل ہونا ضروری نہیں، اچھا نہیں لگتا کہ بندہ ماڈسٹ رہے، ہمبل رہے اور پھر دعوے بھی چھوٹے موٹے کرتا رہے، لیکن آپ کے دعوے بہت بڑے ہیں اور اس میں عمر شیخ بار بار اس میں فیچر کرتا ہے، تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ بندہ ہمبل رہے، ماڈسٹ ہو کے چینجز کرے، دیر از نو ڈفرنس، شاید اس وجہ سے بھی آپ کے دشمن بڑھ ہیں میڈیا میں یا آپ کے پولیس فورس میں، کہ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں یا اپنے رومانس میں ہیں تھوڑے سے؟ صحیح بڑھتے رہے، بات یہ ہے کہ ان سب ناقدین کے پاس وہ نالج، وہ ایکسپیرینس اور وہ ویژن نہیں ہے، ورنہ یہ کہیں تو دکھاتے، 10 پوسٹیں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، دکھائیں نا۔ میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں، جاؤ تھانوں میں، لوگ پاگل ہیں، لکشمی میں رات 3:30 بجے نعرے لگا رہے ہیں، میں گیا ہوں مین مارکیٹ پہ، وہ جو کھانے جاتا ہوں برگر، خدا کی قسم 2 مرسڈیز گاڑی میں سے بچے بھاگ کے نکل آئے ہیں، بچیاں بچے، انکل شیخ عمر سیلفیاں بنا رہے ہیں، میں معافی مانگ رہا ہوں، میرا بیٹا نہ بناؤ، اور میڈیا والے بڑے ظالم نے میں کھا جانے کے، میڈیا تو میری سوتیلی ماں بنی ہوئی ہے، سوتیلی ماں پتہ کیا ہوتی ہے کہ جو اچھا کام ہو اس کا بھی کریڈٹ نہ دینا، لاہور میڈیا میری سوتیلی ماں بنی ہوئی ہے، اور جان کے بنی، کیوں مانگتے ہیں کہ پہلے والے نے تو بڑا کام چک کے رکھا ہے ایسی، آپ کو اندازہ ہے کہ ایک چینل کے مالک کے پاس 25 گارڈ تھے پولیس کے، چینل مالک 25 گارڈ تھے، ہاں پوچھ لیں، لوگوں کو پتہ نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، انہوں کو لے کے بھی کوئی نہیں، انہوں میرے خلاف خبریں نہ لائے تھے، کی کرے، 30,000 کی تنخواہ ہے، 40,000 کی تنخواہ ہے، 10 لاکھ کے حکومت دے رہی تھی پیسہ، مجھے خطرہ ہے، تجھے کیا خطرہ ہے، 1 لے لے 2 لے لے، نہیں جی 25 دے، 5 میرے گھر پہ ہوں گے، 3 میرے بچوں کے ساتھ ہوں گے، 8 میرے آفس میں ہوں گے، ختم ہوگی گیم، ختم ہوگی، ریسورسز ہیں، ابھی ٹریکرز لگ رہے ہیں، ابھی بائیو میٹرکس لگ رہی ہے،
آپ دیکھیں گے 1 مہینے میں ہوتا کیا ہے، اور میں آپ کو دکھاؤں گا. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ میرے مالک مجھے کسی غیر معمولی کوئی ایسے جسے کہتے ہیں نا ناگہانی مصیبت میں نہ ڈال دے. ناگہانی مصیبت میرے بس میں نہیں ہے. میں اس سے اللہ سے دعا مانگتا ہوں یا اللہ مجھے ناگہانی نہ کوئی ڈال دینا. باقی یہ جو چل رہا ہے یہ it is bound to, it is destined to reform. باؤنڈ نہیں, destined. آپ نے شیخ صاحب بہر سے میرا خیال ہے آپ کوئی, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا, میں دیکھ رہا تھا کوئی ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئی ہیں, آپ نے بہر سے پولیس افسران منگوائے ہیں, مطلب اس میں ایس ایس پی ہیں, ایس پیز ہیں, تو لاہور کی جو فورس تھی آلریڈی موجود تھی, آپ کو وہاں سے تعاون نہیں مل رہا تھا کہ آپ کو بہر سے منگوانے پڑ گئے اپنی ٹیم؟ لاہور کی فورس نے تو 4 آئی جی چینج کروائے ہیں, اور کس نے کروائے ہیں؟ اور آئی جی کیوں چینج ہوئے ہیں؟ خان صاحب نے آ کے آئی جی کیوں چینج کیا ہے؟ بیکاز آف پرفارمنس آف what؟ پولیس ایڈمنسٹریشن. آئی جی کو اور کیوں چینج کیا جاتا ہے؟ یہ تو ریسپانسیبل ہیں, یہ گلٹی ہیں. انہوں نے میرے انسٹیٹیوشن کا تماشا بنایا ہے, ان سب لوگوں نے جو لاہور میں لگے ہوئے ہیں. ان کو شرم بھی نہیں آئی کہ ہمارا ایک آئی جی چینج ہوا ہے, بیڈ پرفارمنس سے ہم کام شروع کر دیں. انہوں نے نہیں کیے. دوسرا چینج ہو گیا, تیسرا چینج ہو گیا, چوتھا چینج ہو گیا. یہ تو ہنستے ہیں نیچے بیٹھ کے. کیا میں کو آئی جی بڑا سن 3 مہینے بعد ہٹاتے سن, اسی 3 مہینے دے آئی جی لا دیتے نے. خدا کا نام مانے, یہ لوگ ہیں تو میں ان کو ساتھ رکھوں؟ میں ان کو ساتھ کیوں رکھوں؟ وجہ میں نے کسی کو جان کے نہیں چینج کیا. میں نے یہ کہا ہے جو کام کرتا جائے گا ٹھیک ہے, جنہوں نے کام نہیں کیے ان کو میں نے نکال کے باہر مارا ہے ان کی جگہ. اور میں نے ولن پوچھے ہیں, میں نہیں جانتا لوگوں کو, میں کسرانی کو نہیں جانتا, میں فراز کو نہیں جانتا. میرے پاس آئے, مجھے لوگوں نے کہا کہ یہ بڑے اچھے لوگ ہیں, کام کر رہے ہیں. کوئی ڈی جی خان میں کر رہا ہے, کوئی راجن پور میں کر رہا ہے, کوئی گجرانوالہ میں کر رہا ہے, کوئی شیخ. حفیظ مفتی کو میں جانتا تھا صرف ایک. حفیظ مفتی نے میرے ساتھ اینٹی ڈکیٹ آپریشن راجن پور میں, وہ رحیم یار خان کی طرف سے تھا, میں ڈی جی خان کی طرف تھا. ہم 5 راتیں کچی آپریشن میں ساتھ رہے ہیں, اور مجھے پتا ہے وہ کتنا بہترین افسر ہے. اس لیے میں نے کہاں لگایا ہے, جہاں پر سب سے زیادہ قبضے ہیں لاہور میں, حفیظ مفتی لگے گا. تو اس پہ ابھی قبضوں پہ آپ نے بات کی, میں کچھ ٹویٹس دیکھ رہا تھا, بعض لوگوں نے مجھے بھی ٹیگ کیے ہوئے تھے, صاحب انہوں نے پتا تھا لاسٹ ٹائم میں نے آپ کو انٹرویو کیا. تو آپ جس کو بھی کوئی شکایت ہوتی ہے نا کہ آپ کے حوالے سے یا پولیس کے حوالے سے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں کوئی زیادہ میرا وہ ہے, تو وہ مجھے ٹیگ ضرور کر دیتے ہیں. تو یہ اس میں حقیقت ہے, آپ کلوز. اچھا, تو وہ مجھے ٹیگ کرتے ہیں کہ یہ دیکھیں لاہور میں یہ ہو گیا, فلان ہو گیا. اب آپ کی بہت ساری پولیس کی شکایت جو ہے نا, وہ مجھے ٹویٹر پہ ٹیگ کر کے میری بھی بیشنگ ہوتی ہے. آپ کی پولیس اگر کوئی کام نہیں کر رہی تو وہ میں بھی اس میں ذمہ دار اب سمجھا جاتا ہوں, کیونکہ میں نے لاسٹ تین دفعہ بلدیات میئر لاہور دا الیکشن لڑو تاکہ روڈی جولیانی تے بل برائٹن کٹھے آون نیو یارک وچ. بس صحیح, جو میری اوقات ہے میں وہی کر سکتا ہوں, میں یہی کام کر سکتا ہوں. لاسٹ میں سیگمنٹ آتا ہوں سر, لاسٹ سر, یہ پچھلے دنوں ایک بڑا کیس آیا, یہ جو بغاوت کا پرچہ وہاں پہ ہوا سر, ان پہ ہوا, نواز شریف صاحب پہ, ان کی پارٹی کے لیڈروں پہ, بڑے بڑے لوگوں پہ. یہ آپ کے نالج میں تھا, آپ سے پوچھے بغیر ہوا, یا آپ کی کوئی سیسے آپ نے اب تک, میں تھوڑا سر سوال مکمل کروں پلیز سر, آپ نے اب تک یہ تصور دیا ہے کہ لاہور میں چڑیا بھی اب آپ کے بغیر پر نہیں مارتی, تو اتنا بڑا پرچہ درج ہو گیا, آپ کے نالج میں تھا نہیں تھا؟ میں آپ سے وہی بلنٹ اور جیسے آپ آنےسٹ جواب دیتے ہوتے ہیں, میں اس کی توقع رکھتا ہوں. بالکل آپ اس کی ذرا تفصیل بتائیں, ایوری باڈی وانٹس ٹو لسن اٹ, کہ واٹ ہیپنڈ. سر پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں ہمارے پاس کمپلینٹ آیا جی, اور میں نے اپنے ڈی آئی جی آپریشن سے پوچھا کہ از اٹ کاگنیزیبل, اس نے کہا جی بنتا ہے. اچھا, آپ کے نالج میں تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ کو پہلے پتا تھا اس کا؟ ہاں, مجھ سے پوچھا میرے ڈی آئی جی آپریشن نے, یہ ایف آئی آر سے پہلے ڈی آئی جی آپریشن جو میرے ابھی ہیں, تو ظاہر تھانے پہ آیا اطلاع ڈی آئی جی آپس کے پاس, تو اس نے میری اپروول تو لینی تھی. تو میں نے اس سے کہا کہ کاگنیزیبل ہے, اس نے کہا ہاں. تو میں کہ ہم تو باؤنڈ ہے, کاگنیزیبل آفینس کے اوپر تو ہم باؤنڈ ہے, تو آپ درج کر دو, انویسٹیگیشن فیئر کریں گے. اب ہم نے اس کے اوپر انویسٹیگیشن اور سپرویژن میں نے کروا دیا ہے, ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور کے انڈر. بیسٹ آفیسر ہے میرا, پروفیشنلی بیسٹ ہے, انٹیگریٹی وائز بیسٹ ہے, امپارشلٹی وائز بیسٹ ہے. یہ سپروائزنگ دا انویسٹیگیشن ختم.
शेख साहब, इसमें ये कहा जाता है, आपका ला बेहतर समझते हैं पुलिस का, मैं उस पर हरगिज़ दावा नहीं करता, कि इस तरह की जब चीजें आती हैं जिसमें हाई प्रोफाइल लोग, स्पेशली उस आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर का नाम शामिल हो, उसकी एक मतलब साफ सेंसिटिविटीज हैं दुनिया भर में, और 3 दफा प्राइम मिनिस्टर्स भी हैं, दीगर लोग भी हैं, जब इन पे कोई बात आती है, वजीर दिफा थे, वजीर आपके दाखिला उसमें थे, तो एक लीगल ओपिनियन ली जाती होती है, डीएसपी लीगल होता है शायद आपके डिपार्टमेंट में, तो आपने कोई वहां से लीगल ओपिनियन ली, या आपने खुद कहा कि ये बनता है, जो आपने पूछा उन्होंने कहा ये बनता है, नहीं, आप तैयार दे दो? वो इसी तरह ही होता है कि हमने उनकी तरफ भी उनसे टेलीफोनिक कांटेक्ट भी किया और सारी चीजें की। तो कई चीजें फॉर्मल होती हैं, कई इनफॉर्मल होती हैं, लेकिन हम आपको ये बता दें, सीसीपीओ लाहौर और लाहौर पुलिस निहायत गैर जानबदार प्रोफेशनल पुलिस है। मेरे इन अल्फाज पे आप यकीन करें तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँगा, ना करेंगे तो मैं आपको दिखा दूंगा आने वाले दिनों। शेख साहब, ये इतना बड़ा केस था साहब, जरा आपको पता था कि एप्लीकेंट फलां फलां लोग हैं, कोई हायर अप्स को आपने अपने अपने उनको आईजी साहब को बताया हो कि जी इसका क्या करना है, या आपने वजीर आला साहब उस्मान बुजदार साहब या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, आपको मेरा ख्याल है आपको बताने नहीं चाहिए था कि ये केस है, ये एप्लीकेशन है, एंड वी आर प्रोसीडिंग, और वही हुआ कि हुकूमत ने तो डिस्टेंस कर लिया अपने आप को, जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि उन्होंने इज़हार अफसोस किया कि नहीं होना चाहिए था। बात ये है कि मैं एज पर डिसिप्लिन I can only share to my IG. It is IG's prerogative कि whether he contacts with the chief executive of the province or not. उन्होंने किया, आपने बताया उनको आईजी साहब को? मुझे हुक्म मिल गया, मैंने एग्री कर लिया, मैंने पर्चा दे दिया। अच्छा, अब देखते हैं कि वहां पे एक और वो जो चीज पुलिस की बड़ा इस वक्त मजाक बन रहा है लाहौर की पुलिस का, कि मोहम्मद जुबैर साहब हैं, वो कराची से उन्होंने फ्लाइट ली, फ्लाइट लेने के बाद बंदे छंदे इकट्ठे करके शादरा थाने गए, तो उन्होंने खासा वहां पे अच्छा खासा वो किया, एसएचओ के साथ वीडियो भी बनाई, चीजें भी बनाई, तो उसको उन्होंने कहा मैं फाड़ लो। वो एक कहा जाता था कि जनाब के सारे फड़े जाएंगे, वो आया जी मुझे फाड़ ले, वो पता ये चला कि पुलिस वाले तो उनके करीब जाने को तैयार नहीं, उन्होंने अच्छा खासा वहां पे एक सीन क्रिएट किया, वीडियोस बनाई, डिबेट्स की। एक तरफ आप कहते हैं कि न्यूयॉर्क पुलिस में बना दूंगा, न्यूयॉर्क पुलिस में तो किसी को जरूरत नहीं होती कि कोई भी पॉलिटिशियन हो, वो सदर ट्रंप भी क्यों ना, वो जाए और पुलिस के साथ इतनी डिबेट करे, बहस करे, और उनकी वीडियोस बनाए, फिर वो सोशल मीडिया ट्विटर पे डालें, और आपके एसएचओ साहब उनको वजाहतें देते रहे, अपोलोजेटिक होते रहे। आप नहीं समझते इस एक वाकये से आपका सारा जो एक 1.5 महीने की एफर्ट से वो उनको बड़ा धचका लगा है, कि लोगों का वो बना है कि नहीं यार के बातें तो वहीं खड़ी है, कोई भी पावरफुल बंदा, कोई भी पावरफुल बंदा जाएगा पुलिस आगे वो हो जाएगी, डर जाएगी। यहाँ पे कोई ये बेचारा मोहम्मद बख्श होता, खुदा बख्श होता, अल्लाह बख्श होता, या ये कौड़ा कसई होता, कोई गामा माछी होता, तो एसएचओ ने तो वहां पे लम्हा डाल लेना था। तो बात तो वहीं खड़ी हुई कि आपके पावरफुल आपके जो लोग हैं वो एसएचओ को जाके आगे लगा लेते हैं, और आपका वो जो दावे हैं, बातें हैं, वो थोड़ी सी कंट्राडिक्ट कर रही हैं। आपका बड़ा तफसीली सवाल है, थोड़ा सा तफसीली जवाब भी ले लें। जी जी प्लीज। कि ये इसकी पॉलिटिकल कॉनोटेशन थी, जो कुछ उन्होंने किया, आज तक कोई एक्यूज्ड जुलूस बना के गिरफ्तारी नहीं देने चाहता, ठीक। और अगर हम उनको इस मौके पे गिरफ्तार करते जबकि हमारे पास इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई है और हमने काबिले गिरफ्तारी उनको बनाना है, सारी दुनिया यही कहती है ना पुलिस के ऊपर, क्या आप एफआईआर काट दें, मतलब पकड़ लेती है, गलत करते हैं, क्या करना चाहिए, आपको पहले एविडेंस देना चाहिए कि क्या इसके खिलाफ सब्सटेंशियल एविडेंस है फॉर हिज अरेस्ट। अगर हमने वो मुकम्मल नहीं किया और एक कोई भी एक्यूज आ जाता है कि मैंने फाड़ लो, मैंने ये कर लो, तो उसके अपने मकासद हैं। हमने कानून के रूल ऑफ लॉ के मकासद पूरे करने हैं, हमने लोगों के सियासी या कुछ और इसके अलावा कुछ मकासद हैं तो वो पूरे नहीं कर रहे। जहां तक बात है कि गिरफ्तारी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, वो उसका डिसीजन हो जाएगा, और उसके बाद अगर होनी हुई तो यकीनी तौर पे हो जाएगी। क्योंकि हुकूमत ने बिल्कुल अपने आप को डिस्टेंस कर लिया, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि तफ्तीश में अभी से कैसे किसको है हुकूमत, आप कहते किसको है हुकूमत? तो हर सरकारी एहलकार, मेरे जैसा एक अदना सरकारी एहलकार भी हुकूमत है, मेरे से सीनियर भी हुकूमत है, मेरे से जूनियर भी वो। मैं कोई डिस्टेंस कर रहा हूँ? मैंने आपको कहा कि मैंने नहीं काटी, मैंने आपको कहा कि मैं कोई ऐसी चीज के लिए नहीं, मेरा तलक नहीं है, तो मैंने तो डिस्टेंस भी किया। बेसिकली एसएचओ, डीएसपी, एसपी
every person is a हुकूमत. मैं स्टेट को रिप्रेजेंट करता हूँ ना. मैंने ये अगर ना पहनी हो यूनिफॉर्म तो मेरी कैफियत एक कॉमन मैन की है कि मैं पहनी है तो मुझे अल्लाह ताला ने और कानून ने कुछ इख्तियारात दिए हैं जो कि कानूनी है और उस पर अमल करना ज़रूरी है. गैर कानूनी पे मुझे जाना नहीं. लास्ट क्वेश्चन शेख साहब के अब तक आपको काउंटडाउन आपने खुद दिया हुआ है, मेरा ख्याल है 1 महीना 3 दिन आपने बताए आपको हो गए. आपने 100 डेज दिए थे कि 90 रोज दिए थे? अब तक आप मेन अचीवमेंट कोई ऐसी जिस पे आपको फील हुआ है कि आई हैव डन समथिंग इन 1 महीने 3 दिनों में, कोई ऐसा कोई काम, किसी की कोई हेल्प की हो, किसी की कोई आपने कोई पुलिस वालों में चेंजेस की हों, अपनी टीम को की हों? और लास्टली मैं ये भी पूछता जाऊं, वो लड़का जो था जिसकी वो बात चल रही थी जिसने आपकी वजह से इस्तीफा दे दिया, शायद आपने उसको कोई रफ लैंग्वेज यूज की या अब्यूजिव सा थोड़ा सा था, मेरे साथ उसके साथ सुलह हो गई, आपकी बातचीत होगी, आपने उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया? मेरे वो बच्चे हैं. उसने कहा कि मैं सोशल मीडिया एनालिस्ट मॉनिटर. मैं कहा ठीक है, तो बेटा सोशल मीडिया मॉनिटर कैसे करता है? उसने कहा 13 LEDs है मेरे पास. मैं कहा तेरे पास 300 LEDs भी हों, सोशल मीडिया उनसे नहीं मॉनिटर कर सकता. तो इसका मतलब है मेरे बेटे कि तू थोड़ा जा, तुझे जरूरत है तू बाहर चला जा. और जाहिर है बेटा है, उसको अगर मैंने कोई अल्फाज कहे हैं, मैंने अपने आप को कहे हैं ना, मेरा ही बेटा है ना, तो मैंने उसको फिर फोन किया, उसको बुलाया, उसको प्यार किया. और ये मैं बता दूं कि अब मैं उससे काम ले रहा हूँ. तो इस वक्त जो टीम बैठी है IT की, वो इसका हिस्सा है. और आप देखेंगे इंशाल्लाह 2-3 ये बच्चे हैं, ये LHPD का ये होंगे, मेन वैनगार्ड होंगे, IT वैनगार्ड. तो ये काम चलेगा. तो ये ऐसा कोई इसला नहीं है. और उसका जवाब दे दें लास्टली के क्या अचीवमेंट मेन इन 1 महीने, मतलब हम आपको एक्सपेक्टेशन, क्योंकि आपने दावे इतने बड़े किए हुए हैं, तो हम पहले दिन से एक्सपेक्टेशन रखे बैठे हैं कि आप कुछ. सबसे पहला मेरा दावा ये है कि लाहौर पुलिस का कल्चर चेंज हो चुका है. 1 तो लाहौर पुलिस का हर जायज काम एक बिल्कुल लोएस्ट स्टेटस वाला बंदा भी जा रहा है तो उसका हो रहा है. ये मैं बता रहा हूं आपको. 3 इसके लिए मैंने कहा है डॉन न्यूज को, डी न्यूज को, एक्सप्रेस को कि आप सर्वे कंडक्ट कराएं, जैसे आप गैलप सर्वे कराते हैं प्री उम्र टाइम और पोस्ट उम्र टाइम. मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप हर महीने करवाएं, हर महीने में बताएं कि उमर ये 3 एरियाज अच्छे हैं, 2 बुरे हैं. मैं तो चाहता ही हूं, मुझे बताओ मैं कहां बुरा हूं ताकि मैं उसको ठीक करूं फॉर दी सर्विस ऑफ द पीपल. और इसके अलावा इंडिविजुअल केसेस पे आ जाए. आपने स्वीडिश वाली खतून का इंटरव्यू देखा है कि नहीं? क्या कहा उन्होंने, मुझे बताएं प्लीज. तो मैंने नहीं देखा. आप वो इंटरव्यू देखें क्योंकि पूरा पाकिस्तान देख चुका है. वो कहती है मैं 10 साल से रूल रही थी और मुझे कोई नहीं सुनता था. उसने सुबह मुझे फोन किया, मैंने उसको रिंग बैक किया, मैं कहा बहन आ जा. शाम को उसका फैसला करके इश्यू रिजॉल्व करके भेजा है. उसकी वीडियो देखे, उसने खुद कहा है, मीडिया पे खुद आई है, मैंने नहीं लाया उसको. वो कहती है मैं मीडिया के पास गई हूं, मैंने लोगों को बताया वो शेख उमर कैसा है और ये तो हर जगह चाहिए. एक दूसरी पंजाब यूनिवर्सिटी की लेडी प्रोफेसर है, आप उनका वीडियो देखे, नहीं देखा मैं भिजवा दूंगा. वो रोती मेरे इतनी धाड़े मार के रो रही थी क्या कि पंजाब यूनिवर्सिटी से मुझे मिला प्लाट, उसके ऊपर मैंने पेंशन से घर बनवाया, मेरे खामद ने दूसरी शादी कर ली, उसमें छोटी बीवी के साथ रखा है, मुझे धक्के मार के निकाल दिया और मैं सर सैयद हॉस्टल की 5वीं मंजिल पे 4000 रुपए पे किराए पे रहती हूँ. 2 दिन में उस खातून को उसके घर पहुंचाया. अब वो अपने घर में है, वहां रह रही है. और आपने थानेदार को भी, हाँ ये खबर मैंने पढ़ी थी, शायद फिर एक और थानेदार जेल में भेज दिया आपने पकड़ इसी केस में. शायद ये डबल फिगर में मैं चला गया हूँ, 10 हो गए हैं. मतलब 10 पुलिस वाले अब तक जेल में दे चुके हैं आप? बिल्कुल दे चुका हूँ. और उसके बाद मुझे आज 7वां दिन नहीं दिया. क्या मतलब है कि चीजें ठीक हो गई हैं. अच्छा, लेकिन आपने ठीक होने के बाद कल हमने देखा
हालांकि मैं इंटरव्यू खत्म करना चाह रहा था, लेकिन आखिर पे मुझे बात याद आ गई बड़ी है। एक लड़की का कल ये उसका वीडियो मैसेज चला है कि वो वहां पे रह रही थी किसी उसमें होटल में या कोई उस गेस्ट हाउस वगैरह में, तो रात को 2 बजे आपके लाहौर पुलिस वाले मेल गए हैं, उसके कमरे में एंटर हुए हैं, उससे नाजेबा सवाल किए हैं। वो चले ठीक है, सिक्योरिटी के लिए मैं मान लेता हूँ कि जी वो पूछगछ के लिए जाते हैं पुलिस वाले, हु इज स्टेइंग वेयर, लेकिन उसमें लेडी पुलिस को जाना चाहिए था, या आपका ख्याल है कि मर्द पुलिस वालों को ये है, इख्तियार है कि वो जाएं और अंदर किसी के कोई अकेली खतून है घुस जाएं और उससे इस तरह के ये नजेबा सवाल करें? ये जब चीजें आएंगी तो आपकी तमाम एफर्ट्स और दावे जो हैं वो तो निगेट करते हैं फिर कि नहीं अभी आपकी लाहौर पुलिस तो वहीं खड़ी हुई है कि जनाब साहब को क्या पता चलेगा, हम रात को जाएं और हम जाकर लड़कियों को हरासा करें, हॉस्टलों में घुस जाएं, गेस्ट हाउसेज में घुस जाएं, हम होटलों में जाएं। तो शेख साहब ये तो फिर मेरा ख्याल है कि आपके लिए फिर एक थोड़ा ब्लो आया है लोगों की तरफ से। असल में आप भी लाहौर मीडिया जैसे बनते जा रहे हैं। ये हर हुकूमत आखिर पे मेरे पे ये इल्जाम लगाती है जो आपने शेख साहब नहीं, मैं उसका जवाब देता हूँ। मैं सियासी मीडिया नहीं हूँ, सियासी तो नहीं होना। उसने रास्कल ने ये काम किया है, आपकी पुलिस वाले ने। He has been suspended, इंक्वायरी कंडक्टेड, सुबह हथकड़ियां देख लगे यही बता सकते कल। अच्छा, क्योंकि कल मैंने बुलाया हुआ है एसपी को भी, उसको भी, कल सुबह देख लीजिए। अच्छा, कल आप उनको गिरफ्तार करने का प्लान बना बैठे हैं? मैं इसलिए कि अगर वो डिफॉल्टर निकलता है और उसके ऊपर जो कि मुझे इम्कान है कि वो बाकी डिफॉल्टर है, उसको कोई हक नहीं है। जिसे कहते हैं ना कि सिस्टम है ना 72 साल से एक पैटर्न पे चल रहा है और उसको अंदर सिर्फ क्या है सस्पेंड और 1 साल की इंक्रीमेंट और वार्निंग और सेंश्योर, ये, लेकिन मेरे पास ये नहीं है। मैंने तो इसको खत्म कर दिया, इस रिजीम को तो मैंने उठा के फेंक दिया है। मैं आ गया हूँ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स पे और अब मैं रिक्वेस्ट कर चुका हूँ अपने तमाम अरबाब इख्तियार को कि मुझे पुलिस कोर्ट मार्शल तक ले जाया जाए। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने बड़ा फिर एज यूजुअल बड़ी आपसे हार्ड टॉक हुई है, मतलब टफ क्वेश्चन जो है आपने ब्लंट सवालात के जवाब दिए। थैंक यू वेरी मच एंड वी विल कीप इन टच, और आपको हम गहे बगैर चेक करते रहेंगे क्योंकि दावे आपने इतने बड़े कर दिए हैं कि किसी को यकीन नहीं आता। जब यकीन नहीं आता फिर सवालात उठते हैं, डाउट्स उठते हैं, शक पैदा होते हैं, तो उन ये शकूक को हटाने के लिए हम आपसे ये सवालात करते रहेंगे टिल द टाइम जो आपने टाइम दिया हुआ है, अगले 3 महीने या आखिरी तक। जी, आखिरी बार एक सेइंग है, ड्रीम सो बिग दैट एवरेज पीपल कंसिडर यू क्रेजी and make them crazy by achieving your dreams. बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें ज्वाइन किया।